شیطان چھ یہ کوشش کرن یمو دلو مز کڑیو یہ حب نبی تعظیم نبی محبت نبی نبر خالد بن ولید سبحان اللہ سبحان اللہ تلا بڑی ونی سبحان اللہ خالد بن ولید یل انسان اس یاد چھنا پیون با خدا رگن مل چھ جوش پاد گا سر یمس اللہ تعالی سین نبی اندر خطاب سیف من سیوف اللہ رب سزو تلوارو مز اخ تلوارا مگر یہ چھ جنگ لڑن دوران جنگ بڑس پہلوان سی لڑن ائی درمیان چھ یور دک دیو سو چھ توڑ دک دیو یہ چھ یور چلاون تلوار سو توڑ چلاون تلوار دب چھ چالو جنگ چھ چالو سام چھ وچھن دور یہ منظر ہوڑک چھ وچھن یورک تی وچھن کافر تی وچھن مسلم تی وچھن مگر اچانک پیو امام پتھر دستار پیو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اس پتھر ایم ترو کافر کی یہ لڑ دستار اس یہ تلن کلس مقابل کافرس خطرناک گردن چلائے پکن تلوار غلطی کر چکی کرامس لانا صاحب مگر خالد بن ولید دستار تو دھون کلس یعنی کلس تھون پھر شروع کر لیا کافر کو زہر کر لیا واصل جہنم کر کے فاتح بن کے کامیاب ہو کے میدان سے باہر آیا صحابہ نے گلے لگایا ویلکم کیا بوسہ لیا مانکا کیا مبارک بادی دے دی مگر سوچ ونیس اے خالد جس غلطی چھا جنگل دوران کرن یہ چھ جنگ کن اصولن خلاف تمام امام بھی آو پتھر تے بھی آو مگر یہ تلوار ہے دوسری پہ جین پراڑن چھ کیا اس کرو جی غلطی تھی کیا اس گو کھا ماما سلنے یہ لکڑ مسلوس دبنک تم صرف امامے کے کپڑے کو دیکھتے تھے اگر بھی کلس پر تھوان شاید مجھے کامیابی نہ ملتی ہے او خالد تو دلیل یوت کیا خصوصیت دبنک اس امامے کے اندر میں نے نبی کا موئے مبارک رکھا ہوا ہے یا جنگ اسمان کی یہ کلس پیڑ بتا ون چھو مجھے فتح ملتی ہے کم کے برکت محبت سان سہری صحابن چھا وین اعتقاد اچھ موئے نبی کی برکت فتح ملن وین کم اس چیز داگ کرہ نماز اس وین ہوں سہری شیطان اس چھا یہ داگ کن دپن یو تائن گوڑ یہ موگلو من یہ عقیدت یہ عدب یہ محبت یہ تازیم یہ عشق یہ موگ نبر تو تائیں ہگنو نیم ناکام گچت کے کیونکہ یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں کبھی بے شایون شایرند من غلامان محمد غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت امام احمد رضا فاضل بریلوی کو کھڑا من کروں تیرے نام پہ جان فدا اے جوانو بولو کروں تیرے نام پہ جان فدا بس ایک جان نہیں دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی برا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں بلو جانم چبری یا محمد من لول سری دلو جانم چبری یا محم بون گئی ڈٹ سری اکی شار بوجو گوڑ جلدی خواتین حس کسرت شید بیت یون یون جل سے گہن مگہن مگہن بے پرد چھن مناسب کی لیکن اب جب آگئی ہے انتظامی اس پر تھوڑا پردو کے اہتمام تھون اللہ تعالیٰ کے انسان مجن مجن پرد لیکن ان کے لیے ایک کے گزر جائیں گے حکوی میدان یو ہے لبی مبارک یل شہید گو نبی پاکس ات بھیلیش خبر نارک بڑ مدین اسلام کے قتل رسول اللہ نبی کو رخ شہید یل یہ خبر پھیلے مدین اسلام مدین اسمان چن مرد کین تم چی سہری جنگی ات گئی خواتین بے چین بے قرار آہ انسارن اس خاتون آگ درائی این رسول اللہ این رسول اللہ این رسول اللہ حدا نبی کج نبی کج نبی کج این اس دبک سا گوئی مول تا شہید دبنگ نبی اس قربان نبی چھاٹی نبی اس نچو تی گوئی شہید مول تی گوئی شہید بوئی جو سو سوز من سوز مگلیو خاندار ہو سو سوز من جنگ یو حدث من نبی اس سوز سیدن کہ مو سورو من بچو ہوئی نکائی دبن این رسول اللہ نبی ہائی تون میں گوڑنیت کا شہید کل گئی بڑی مینی مصحری مول خاندار
نجوت بوي يكودا رشت قريبي جو صورو من بچون گن مگر يشن سارني نمالس نبائس نخاندارس ننجو دبن قيب رسول الله نبي جا ٹھیک اما صحاب تي ڈگ مگي يمن تي گئي خورو دل زمين نيريت يكس با اختية يكس با کمال عاشقا نبي سن وفادار امس نجو صور نز فکر يكا دلیلا دبنس موجه چشينا فکر کا دبن نمیون نبی جا ٹھیک اور آس کستان میں ہو کیا وی محمد رسول اللہ ہو کیا وی رسول یا ربی یہ گئی دون دون دا پائن پیڑ پی رسول کریم نش مین نبیان پرزنا دو بنیاز خاتون چا بوز دا دو پن بوزو میان نبی کین بچون سوری چمن مکلیو مگر مین نبیان دو بزچوی نا گام وین کا دو میان نبی کل غم ان بادک جلل سری گام گئی ختم توش میں پھیک یا رسول اللہ